بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد۔ سیدنا ابو بکر نفیع بن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، اے لوگو کیا میں تمہیں کبیرہ گناہوں میں سے بڑے گناہوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ یعنی ایک ہے کبیرہ اور ایک ہے اکبر الکبائر، کہ کبیرہ میں سے بھی جو بڑا ہے، کبیرہ میں سے بھی جو اللہ کے ہاں سب سے زیادہ ناپسندیدہ گناہ ہیں، کیا میں تمہیں ان کے بارے میں نہ بتاؤں تاکہ تم ان سے بچ سکو؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ضرور بتائیے کہ اکبر الکبائر کون سے گناہ ہیں؟ تو اللہ کے نبی نے سب سے پہلے ارشاد فرمایا، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ اکبر الکبائر کبیرہ گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے۔ اور اللہ کے نبی نے دوسری چیز ارشاد فرمائی، وعقوق الوالدین، اپنے والدین کی نافرمانی کرنا، اپنے والدین کے خلاف کوئی کام کرنا، فرمایا اپنے والدین کو ناراض کرنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے۔ اور اللہ کے نبی جب یہ ارشاد فرما رہے تھے، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے اپنی پشت مبارک سے تکیہ لگایا ہوا تھا، ٹیک لگائی ہوئی تھی، تو اللہ کے نبی اٹھ کر بیٹھ گئے۔ اور جب اللہ کے نبی اٹھ کر بیٹھے، اور تیسری چیز جو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی، فرمایا الا وقول الزور وشہادت الزور، کہ اے لوگوں کبیرہ گناہوں میں سے جو بڑا گناہ ہے وہ دو چیزیں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائیں، اور تاکید کے ساتھ ان کو ارشاد فرمایا جھوٹی بات کرنا اور جھوٹی گواہی دینا یہ کبیرہ گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے اس تیسری بات کو اتنی تاکید کے ساتھ اور بار بار دہرا کر بیان فرمایا کہ ہم یہ کہنے لگے کہ کاش اللہ کے نبی اب خاموشی اختیار کر لیں۔ یعنی اللہ کے نبی نے جھوٹی گواہی کو اور عام طور پر جھوٹ بولنے کو اتنا ناپسند فرمایا، اور اتنی تاکید کے ساتھ اپنے صحابہ کو یہ آپ نے واضح ارشاد فرمایا کہ اے صحابہ جھوٹ سے ہمیشہ اپنے آپ کو محفوظ رکھنا، جھوٹی گواہی سے ہمیشہ اپنے آپ کو محفوظ رکھنا، کیونکہ یہ گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے۔ کبیرہ گناہوں میں سے بھی جو بڑا گناہ ہے وہ اللہ کے ہاں یہ تین گناہ ہیں۔ رب کریم ان ناپسندیدہ جو گناہ ہیں، جو اللہ کے ہاں انتہائی قبیح گناہ ہیں، ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔